بسم الله الرحمن الرحيم. فرمان مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الله تعالى اور اس کے فرشتے اور تمام اسمان و زمین والے یہاں تک کے چیونٹی اپنے سوراخ میں اور یہاں تک کے مچھلی اس کے بلائی کے خواہاں چہنے والے ہیں. جو لوگوں کو اچھی چیز کی تعلیم دیتا ہے